बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मुल्क की हालात जिस तरफ जा रहे हैं वहां पर यू कैन नॉट ट्रस्ट ऑन एनीबॉडी। और ये जो पूरा साल गुजरा है ये ऐसा ही गुजरा है कि किसी पर भी एतबार करने का दिल किसी का नहीं किया। अगर एतबार होता या सिस्टम में सब वैसा ही होता जो हमें बताया गया या रिपोर्ट किया गया या आपके सामने लोगों ने तज्जिए किए, तबसरे किए, अपनी माहिराना राय रखी, मेहमानों को बुलाया और उन्होंने भी अपनी तमाम अकल आपके सामने रखी, तो अगर ये तमाम बातें सही होती तो वो तमाम चीज़ें कम से कम, मैं मिसाल दे रहा हूं आपको, मान लीजिए कि सब कुछ कंट्रोल होता तो कम से कम पूरा साल तो नवाज शरीफ बाहर नहीं बैठते ना। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में आ चुके होते, लेकिन इस टाइम वो दुबई में है, और इस टाइम आसिफ अली जरदारी साहब दुबई में है, इस टाइम बिलावल भुट्टो साहब दुबई में है, इस टाइम मरीन नवाज दुबई में है, इस टाइम बहुत बड़े बड़े नाम और भी दुबई में है। तो ये तमाम लोग वहां क्या कर रहे हैं? अगर दुबई तक आप आ सकते हैं तो अपनी बीमारी और वो तमाम दवाइयां लेकर तो आप पाकिस्तान भी आ सकते हैं। ये तमाम बातें तो हैं, लेकिन 12 लोग पाकिस्तान का सफर नहीं कर सकते। डॉक्टर ने उनको पाकिस्तान के सफर का अभी तक मशवरा नहीं दिया है। तो उनके जो अपने लोग हैं वो बता रहे हैं कि जब तक नवाज शरीफ साहब को डॉक्टर अलाउ नहीं करेंगे पाकिस्तान आना, क्योंकि पाकिस्तान आना और मामला है, दुबई, लंदन, सऊदी आना और मामला है, और इसके बाद वो सऊदी अरब जाएंगे, उसके बाद वो लंदन जाएंगे, और लंदन से बरास्ता कतर जो है वो पाकिस्तान आएंगे। ये ऐसा बताया जा रहा है जुलाई के अंदर। लेकिन जुलाई के अंदर कुछ जो डेट्स है ना वो बड़ी नाजुक हैं, ठीक है। कुछ चीज़ों के ऊपर इत्तेफाक हो रहा है, निगरान सेटअप के ऊपर ही बात हो रही है। वो तो होनी थी कि हमें कोई ऐसा आदमी चाहिए जो कम से कम नकवी की तरह, जो हमारे मोहसिन नकवी साहब हैं, इस किस्म का एक आदमी प्राइम मिनिस्टर चाहिए फॉर 3 मंथ्स। अब मैं 3 मंथ, आप बोलेंगे 2 मंथ्स होते हैं, 3 मंथ्स इसलिए क्योंकि ये जो असेंबली है ये मेरी मालूमात के मुताबिक 3 दिन पहले तोड़ दी जाएगी, जिसके बाद 90 दिन का टाइम होगा, और उसके बाद 90 दिन ये लोग खींचेंगे, नवंबर में इलेक्शन करार होना पाए हैं। अब यहां पर मामला ये है कि एक जमाती इलेक्शन भी नहीं करवाना, ये भी मसला आ रहा है, क्योंकि जो वो थे वो कह रहे थे भाई एक जमाती करा दो, पूरी की पूरी, मतलब जीते या हारे बनेगी गवर्नमेंट, क्योंकि पीडीएम ही खड़ी होगी, पीडीएम ही वोट लेगी और पीडीएम ही हारेगी, पीडीएम ही जीत जाएगी। तो जो भी जीतेगा वो निकलेगा पीडीएम से। तो इस तरह होगा ये कि कम से कम एक बात कंफर्म होगी कि हुकूमत पीडीएम की आएगी। ये श्योर करने के लिए अकेले दौड़ाएंगे इसको रेस के अंदर, कोई 2 नंबर पे, 3 नंबर पे, 4 नंबर पे होगा ही नहीं, अकेला पीडीएम दौड़ेगा। और चाहे वो कितने भी घंटों में वो जीते, अपनी स्ट्रिप पार करे, लेकिन जीतेगा तो पीडीएम, बेशक दिन लग जाए, महीने लग जाए, भागता रहे भागते। लेकिन और ये बात भी है, बेशक वो सो जाए दरमियान में, उठेगा फिर भागेगा, फिर भी जीत जाएगा, क्योंकि पीडीएम वाला कोई इलेक्शन लड़ेगा नहीं। अब यहां पर मामला ये है कि इस बात के ऊपर तनकीद हो गई। जब तनकीद हो गई तो उन्होंने कहा कि काम कीजिए, पीटीआई को भी लड़ने दीजिए इलेक्शन। अब उसका मसला है कि अगर उन्होंने इलेक्शन लड़ा और उसके अंदर किसी को भी खड़ा कर दिया, आम से आम कारकुन को खड़ा कर दिया, सनम जावेद को खड़ा कर दिया, या किसी को भी खड़ा कर दिया जो अननोन हो, जो कुछ भी हो, लेकिन लोग कहीं गुस्से में आके बल्ले बेनाम और मारना शुरू कर दें, क्योंकि वो जो एक जो फर्स्ट्रेशन जो आप लोगों में घुस जाते हैं ना, दुकानों में, बाजारों में, लोगों से मिलते हैं, तो वो जिन अल्फाजों में जो कुछ बोल रहे हैं दैट इज़ वेरी, मतलब वो हम आपसे यहाँ पर शेयर ही नहीं करता, क्योंकि मैंने शेयर किया नहीं किया, शेयर करने काबिल ही नहीं है। तो जो लोगों में गुस्सा या जो लोगों में मामलात हैं, जो लोग ओपनली बात कर रहे होते हैं, तो हमने कभी भी उनकी रिकॉर्डिंग्स आपके सामने चला नहीं दी। हमें भी उनकी ज़िंदगी अजीज़ है। तो यहाँ पर सूरत हाल ये तमाम चीज़ें चल रही होती हैं। तो यहाँ पर यह है, शुरुआत करते हैं इस बात से कि जनरल बाजवा मौजूदा आर्मी चीफ के तकर्रुरी के हामी नहीं थे। अब यहाँ पर एक मसला ये भी आ गया है कि वो कह रहे हैं कि जी जो बाजवा साहब हैं वो एक्सटेंशन लेने के लिए, मतलब बड़ी बड़ी बातें सब नजर आ रही हैं, धमकियों की बातें आ रही हैं, तमाम चीज़ें आ रही हैं, और वो कह देंगे जी पीपल्स पार्टी, ये मैं बात कर रहा हूँ इरफान सिद्दीकी साहब की। इरफान सिद्दीकी साहब कह रहे हैं कि हमारी तल्ख यादें भी हैं पीटीआई के पीपल्स पार्टी के साथ, और हमारी अच्छी यादें भी हैं, और उसके अंदर मिसाक जमहूरियत भी हमारे पास मौजूद है, और इसके दरमियान उन्होंने कहा कि भाई बेनज़ीर की और नवाज शरीफ साहब की अच्छी यादें भी बाद में जुड़ी। उससे पहले वो उनकी तस्वीरें फेंकते रहे, नंगी तस्वीरें फेंकते रहे, वो भी एक तारीख थी, और उसके बाद दोस्ती हो गई, उनको बहन कह दिया, वो भी एक तारीख थी। तो तमाम चीज़ें होती रही हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जी जो आपने देखा कि नवाज शरीफ को बाहर भेजा गया, नवाज शरीफ साहब को, उसमें वो कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ हुकूमत नहीं थी, नवाज शरीफ साहब पीटीआई की हुकूमत नहीं थी, उसके अंदर पीटीआई की हुकूमत और फौज दोनों शामिल थे, दोनों ने मिलकर भेजा है। यानी कि फौजी की आदत तशवीश थी। सो कहा जा सकता है कि ये फौज और इस वक्त की हुकूमत का मुश्तरका फैसला था कि इसको तो भेजो बाहर।
تو اس کے بعد جو ہے یہ کام تمام ہوا. عرفان سیگی نے کہا کہ سینیورٹی لسٹ میں عاصم منیر صاحب نمبر 1 پر تھے. نواز شریف نے کہا کہ نمبر 1 پر جو بھی ہے اسے آرمی چیف بنایا جائے, اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ باجوہ صاحب نہیں مانے, لیکن باجوہ صاحب کا مقابلہ نواز شریف صاحب سے تھا, اور ممکنہ طور پر بادی النظر میں لگ یہی رہا تھا اس ٹائم بھی کہ نواز شریف صاحب جیت جائیں گے اور باجوہ صاحب کو ہارنا پڑے گا, گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے, جھکنا پڑے گا. اور پھر وہی ہوا کہ یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے اپنی جیت منوائی. جس کو لانا چاہتے تھے باجوہ صاحب وہ نہیں لا سکے, اور جو ہے نواز شریف صاحب نے کہتے ہیں سٹینڈ لیا. انہوں نے کہا نہیں میں بتا رہا ہوں. اچھا, اب اس کے بعد ایک معاملہ اور آ گیا ہے کہ یہاں پر اب جو خبریں نکل کر آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں کہ اس کے باوجود سب کچھ اچھا نہیں ہے, یہ معاملات بھی چل رہے ہیں معاملہ. اب اس کے اندر کیوں اچھا نہیں ہے؟ کیونکہ ان کے جو اپنے لوگ ہیں جو باتیں وہ بتا رہے ہیں تو ہم ان کا بھی پردہ رکھ لیتے ہیں. سمپل سی بات ہے, کیونکہ وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یار معاملہ صحیح نہیں. اور اس گورنمنٹ کا معاملہ یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ چلے گی, اور اس گورنمنٹ کو چلنا ہے مزید تقریباً 2 مہینے کے قریب چلنا ہے, 1.5-2 مہینے اور چلے گی. لیکن اگر یہ حکومت کو گرانا چاہیں تو اب تو خیر تقریباً ٹائم ختم ہو چکا ہے, کوئی اس کی اہمیت نہیں ہے, لیکن پھر بھی بلوچستان نیشنل پارٹی کا حکومت سے علیحدگی پہ غور, یہ غور انہوں نے پی ڈی ایم میں شامل ہونے کے 1 مہینے بعد شروع کر دیا تھا. یہ اب تک غور کر رہے ہیں, اور اگر انہوں نے فیصلہ آج بھی کر لیا, میں مانتا ہوں اگر آج بھی کہہ دی کہ میں حکومت چھوڑ رہا ہوں, تو یہ ان کا شاید اپنی زندگی کا پہلا فیصلہ ہوگا جو انہوں نے خود کیا ہوگا. ادروائز آپ کو معلوم ہے کہ یہ خود فیصلے کرنے کے لیے اتنے اہل نہیں ہیں. بہرحال اس ٹائم صورتحال یہ ہے کہ 1 پارٹی سسٹم چلایا جائے گا یا بننے دیا جائے گا یا بنانے دیا جائے گا, اس کے اوپر ڈیبیٹ جاری ہے, اور یہی بات وہاں پہ ہو رہی ہے اس ٹائم دبئی کے اندر, کہ آپ مطلب کچھ لوگ وہاں پر ہیں جو بیچ میں بول رہے ہیں کہ آپ پی ٹی آئی کو بھی الیکشن لڑنے دیں, اس کو باہر مت کریں, کیونکہ ان کا اندر نہ جانا, مطلب ان کو اریسٹ نہ کرنا اب تک, یہ بہت بڑا کوشچن مارک ہے جو تکلیف دے رہا ہے. اس ٹائم جو پراپرٹیز بک رہی ہیں وہ کون بیچ رہا ہے, کیوں بیچ رہا ہے, یہ آپ کا کام ہے, آپ جانیں, آپ بتائیں کیوں بک رہی ہیں پراپرٹیز. کیونکہ اگر آپ کو اب یہ معلوم چل گیا ہے کہ پی ٹی آئی از نو مور, فنش, ریسٹ ان پیس, تو پھر تو آپ کو یہاں پر ڈیرے مضبوط کرنے چاہیے, آپ کو تو مزید پراپرٹی لینی چاہیے. لیکن پراپرٹی بیچنے کا مطلب کیا ہے, یہ تمام باتیں آپ نے خود جانچنی ہے کیا ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو حکومت میں نہیں ہے, قید ہے یا صحبتیں کاٹ رہا ہے, تکلیف میں ہے, وہ تو مشکل میں ہے ہی, لیکن اس ٹائم حکومت کے اندر کے لوگ کیوں پریشان ہیں, یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے. آپ کو تو کافی مطلب اچھا ماحول ہے, اب تو مطلب کھلا ہی ماحول ہے تقریباً, آپ تو جو مرضی کریں, آپ کون پوچھے گا. تو یہ تمام چیزیں تو ہو رہی ہیں, لیکن اگر یہ شک ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر پی ٹی کو موقع دے دیا جائے تو وہ موقع کہیں گلے نہ پڑ جائے, مطلب کوئی اور شکل نہ اختیار کر جائے, تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. لیکن اس کے اوپر میں آپ کا فیڈ بیک چاہوں گا, جو اس کے اوپر آپ فیڈ بیک دینا چاہیں دے سکتے ہیں. لیکن میں آپ کو کچھ خبریں جو ہیں وہ پاکستان میں جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, خاص طور پہ 10-11 جولائی کے آس پاس, وہ میں آپ کو دوں گا. اس کے علاوہ جو سپریم کورٹ ہے اس کے حوالے سے وہ میں خبر دوں گا. اس کے سپریم کورٹ کے اوپر جو ہمارے کمنٹس آئے ہیں انڈیا سے اور جگہوں سے, کہ سپریم کورٹ کو یہ بات شاید معلوم ہے, باہر کے لوگ بول رہے ہیں کہ ان کے یہ جو ٹائم یہ لے رہے ہیں, اس ٹائم یہ جو ڈیبیٹ ہو رہی ہے, جو اٹارنی جنرل آ رہا ہے یا تمام لوگ آ رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ شاید سپریم کورٹ کو پتہ ہے کہ ان کی بات کو سنا یا مانا نہیں جائے گا. تو جو انڈیا کے چیف وہ ہیں آرمی سپریم کورٹ کے جج, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ٹائم کیوں ضائع کر رہے ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے کہ جب حکومت نہیں ماننا, اب یہ ماحول بن چکا ہے, تو پھر آپ کر ہی کیوں رہے ہیں کام. تو یہ تمام چیزیں بھی ہو رہی ہیں. تو سپریم کورٹ کیا کوئی فیصلہ کرے گی؟ اگر کرے گی تو کیا اس کا یہی انجام ہوگا جس طریقے سے آپ نے دیکھ لیا کہ پوائنٹ تو انہوں نے دے دیا ہے جسٹس عیسیٰ فائز نے کہ یہ انلیگل پروسیڈنگ چل رہی ہے اس ٹائم, اس کو نہ مانا جائے. تو کیا اسی بات کے اوپر جو ہے دوبارہ سے کوئی پٹیشن آ جائے گی, دوبارہ سے کوئی درخواست آ جائے گی, یا کیا ہوگا؟ سپریم کورٹ کو دوبارہ سے ایک مضبوط تو ہونا چاہیے, اور مضبوط ہونے کے لیے 2-3 باتیں کرنی پڑیں گی. فیصلے لے لینے چاہیے جو فیصلے لینے ہیں, اور اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے لیے مشکل نہیں ہے. یہ سپریم کورٹ کے لیے بہت ضروری ہے, اور سپریم کورٹ میں آنے والے جو وقت ہے اس کے لیے بہت ضروری ہے. نئے ججز جو آئیں گے ان کا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے. اس ملک میں عدل کا انصاف بہت ضروری ہے, اور سپریم کورٹ کا اس کے لیے مضبوط ہونا بہت ضروری ہے. کیونکہ جب سیشن کورٹس ہوتے ہیں, وہ باقی کورٹس ہوتی ہیں, ہائی کورٹس ہوتی ہیں, تو آخری میں آ کے آسرا یہی ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ بولڈ ڈیسیجن لے گی, لاسٹ فیصلہ کرے گی, گورنمنٹ کو بلائے گی, تمہیں فارغ کر دیں گے ہم, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. ایک ماحول ہوتا ہے.
لیکن یہاں پر اس ٹائم نظر یہ آ رہا ہے، اگر میں غلط ہوں آپ ٹھیک کر سکتے ہیں، کہ اس ٹائم جو حکومت ہے وہ حاوی ہے اور سپریم کورٹ جو ہے وہ ڈیفینس پہ چلی گئی ہے، ایسا لگ رہا ہے مجھے. اگر یہ توہین ہے تو مجھے معاف کر دیجیے گا، میں توہین نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن جو لوگوں نے مجھے کہا ہے کہ اس ٹائم وہ نہیں فیصلہ کریں گے، یا اگر وہ فیصلہ کریں گے تو مانا نہیں جائے گا، یہ تاثر جا رہا ہے. اس تاثر کو نہیں جانا چاہیے. ہمیں ابھی بھی امید ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ جو بھی صحیح سمجھتی ہے، ہم کسی کو سزا کا تقاضا نہیں کرتے، جو صحیح سمجھتی ہے وہ فیصلہ کر جائے. یہ 1 اسٹیپ پیچھے 2 اسٹیپ پیچھے والی باتیں جو ہوتی ہیں نا، یہ سیاست میں ہوتی ہیں، یہ سپریم کورٹ میں نہیں ہوتی. سپریم کورٹ جو ہے وہ صرف حق اور انصاف کی بات کرتی ہے بس. وقت کا تقاضا یہ ہے 2 اسٹیپ پیچھے سرب ہو جائیں، بات چیت کر کے مسئلہ حل کر لیں، یہ سپریم کورٹ کا کام نہیں ہے، یہ سیاستدانوں کا کام ہے. یہ ہمارا خیال ہے کیونکہ ہم نے بھی قانون پڑھا ہے. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.